أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا وَأَوْفُوا الْكَيْلَ إِذَا كِلْتُمْ وَزِنُوا بِالْقِسْطَاسِ الْمُسْتَقِيمِ. ذَلِكَ ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، اور یتیم کے مال کے پاس بھی نہ پھٹکنا مگر ایسے طریق سے کہ بہت بہتر ہو، یہاں تک کہ وہ جوانی کو پہنچ جائے اور عہد کو پورا کرو کہ عہد کے بارے میں ضرور پرسش ہو، اور جب کوئی چیز ماپ کر دینے لگو تو پیمانہ پورا بھرا کرو، اور جب تول کر دو تو ترازو سیدھی رکھ کر تولا کرو. یہ بہت اچھی بات اور انجام کے لحاظ سے بھی بہت بہتر ہے. اور اے بندے، جس چیز کا تجھے علم نہ ہو اس کے پیچھے نہ پڑ، کہ کان اور آنکھ اور دل ان سب جوارح سے ضرور باس پرس ہوگی. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّكَ لَن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا فتلقى
فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. اور زمین پر اکڑ کر اور تن کر مت چلو، ان سب عادتوں کی برائی تیرے پروردگار کے نزدیک بہت ناپسند ہے. اے پیغمبر، یہ ان ہدایتوں میں سے ہیں جو اللہ نے دانائی کی باتیں کی طرف تمہاری وحی کی ہیں، اور اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود نہ بنانا کہ ایسا کرنے سے ملامت زدہ اور درگاہ الہی سے راندہ بنا کر جہنم میں ڈال دیے جاؤ گے. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. السلام علیکم. السلام علیکم. ساری تعریف